वहम जो इंसानों को होता है, कुछ लोगों का ये अकीदा, ये ख्याल कि ये सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना, इसमें बलाएँ नाज़िल होती हैं, जिन्नात जो हैं ये उल्टा काम कर देते हैं। कुछ हमारे लोग ऐसे हैं, उनका यकीन कामिल ना होने की वजह से वो उन दौरे जहलियत वाली बातों पर अमल करते हैं। वो समझते हैं कि सफ़र का महीना मनहूस है, माअज़ल्लाह। रब पर ये यकीन कामिल ना होने की वजह से है। इंसान का यकीन रब की ज़ात पर जितना ज़्यादा होता है, इंसान का ईमान उतना ज़्यादा बढ़ता है। रब की ज़ात पर तवक्कुल जितना अच्छा होगा, महबूब के फरामीन पर हमारा ईमान जितना पुख्ता होगा, हमारा ईमान उतना ज़्यादा बढ़ेगा। और ये वहम लोगों का कि सफ़र के महीने में शादी नहीं करनी, रुखसती नहीं करनी, और इन दिनों में कोई सफ़र भी नहीं करना, खुसूसन पहले ये तेजी बोलते हैं कि इन दिनों में ये मामलात सारे बिगड़ जाते हैं, उल्टे काम हो जाते हैं, कोई काम पाया तकमील तक नहीं पहुंचता, बलाएं नाज़िल होती हैं, जिन्नात इन कामों को उल्टा कर देते हैं। ये हमारा कुछ लोगों का अकीदा बना हुआ है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस अकीदे को, इस बात की नफ़ी फरमाई, और महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया कि ये महीना अल्लाह के दूसरे महीनों की तरह है। कुछ महीने की फजीलत ज़्यादा, जैसे रमज़ानुल मुबारक है, रबीउल अव्वल शरीफ है, रजब का महीना है, शाबान का महीना है, जुल्हज का महीना है। लेकिन इन महीनों में, इन अयाम में कोई ऐसा महीना नहीं कि जिसकी वजह से अल्लाह ना करे कोई नहुसत नाज़िल होती हो। ऐसा कोई लम्हा, ऐसा कोई वक़्त, ऐसा कोई दिन या महीना, कोई साल ऐसा नहीं कि जिसकी वजह से इंसान ये समझे कि मैं शादी नहीं करता, मैं सफ़र के महीने में कोई सफ़र नहीं करने वाला, मैं फ़लाँ काम नहीं करता, रुखसती नहीं करूँगा, कहीं उल्टा काम ना हो जाए। ये तभी है जब इंसान का यकीन तवक्कुल रब की ज़ात पर कम होता है, तो बंदा ऐसे दौरे जहलियत की बातें जो हैं उन पर ये अमल करना शुरू कर देता है। बिलाशुबा ये ईमान बड़ी दौलत है। अल्लाह जिसको जितना अता फरमाता है, इंसान का तवक्कुल यकीन जितना ज़्यादा बढ़ता है, अल्लाह उसी तरह ही इंसान के ईमान को भी बढ़ाता चला जाता है। इस महीने में हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा सारे सवाब करें, सदका और खैरात करें, इस नीयत के साथ नहीं कि ये महीना मनहूस है माज़अल्लाह, ऐसी वजह से नहीं, बल्कि इस नीयत के साथ अल्लाह हमारी आने वाली बलाओं को रद्द दे। अस्सदका तो रद्दुल बला। महबूब सलाम ने जब फरमा दिया, अगर इस बात पर हमारा ईमान पक्का हो जाता, यकीन पुख्ता हो जाए, तो फिर हम ये दुनिया की बातों से बिल्कुल ना डरें, क्योंकि नबी ने हमारे ने फरमा दिया, उस सोने महबूब ने फरमा दिया, जिनकी लबहाए मुबारक से आज तक कोई ऐसा जुमला नहीं निकला। महबूब फरमाते हैं कि इस जुबान से वही निकलता है जो रब चाहता है, जो रब का हुक्म होता है, जो रब चाहता है, इस जुबान से वही जुमला निकलता है। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा ही दरअसल रब की इत्तिबा है। जब महबूब बोलेंगे तो गोया कि वो रब का बोलना है। जो रब ने कुरान हमें अता फरमाया वो महबूब की जुबान अतर से फरमाया ना। महबूब ने फरमा दिया ये कि रब का कुरान है, हमने कुरान समझ लिया। महबूब ने फरमा दिया इस बात की ये तशरीह है, हमने वो नबी का फरमान समझ लिया, वो महबूब की हदीस समझ ली। वही महबूब की जुबान से कुरान भी आया, वही उसी महबूब की जुबान से हदीस भी निकली, और महबूब जिसको कुरान कहा हमने मान लिया, और जिसको सोने महबूब का फरमान कहा हमने उसी को भी मान लिया। ये हमारा अकीदा होना चाहिए। रब की ज़ात पर जितना इंसान का तवक्कुल, यकीन, भरोसा ज्यादा होगा, उसी तरह इंसान का ईमान भी बढ़ता चला जाता है। इस्लाम की रोशनी से पहले कुछ लोग ऐसे जो तवहम परस्ती का शिकार थे, पहले लोगों का अपने रब पर यकीन नहीं, वो कई तरह की ऐसी जहालतें, ऐसे काम जिन्हों में वो डूबे हुए थे, वो निहायत ही ढिठाई के साथ वो इस बात की समझते थे, वो लोगों के साथ नाफरमानी करते, रब की नाफरमानी करते, लोगों पर जुल्म करते, और दुनियावी जिंदगी के लालच में वो पता नहीं क्या से क्या कर बैठते, और मौत को वो सख्त नापसंद करते थे। निहायत ढिठाई के साथ वो रब की नाफरमानी करते, लोगों पर जुल्म करते, दुनियावी लालच में जो कुछ करना पड़ता वो कर गुजरते। मौत उनको पसंद नहीं थी, मौत उनको सख्त नापसंद है, और बिला वजह
कुछ वक्तों को, कुछ औकात को, कुछ चीज़ों को, कुछ कामों को और कुछ लोगों को वह नहुसत की अलामत समझते। ये महबूब के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले की बात है। दौरे जहलियत में कुछ लोगों का ये काम था, वो कुछ वक़्त को, कुछ लोगों को, कुछ कामों को, कुछ चीज़ों को वो नहुसत की अलामत समझते थे। लेकिन जब महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया, और जिसने ईमान से रोशनी हासिल की है, और जब उस ईमान ने उनके दिलों को, उनके सीनों को मुनव्वर किया है, तो उस अल्लाह के नूर से इंसान ऐसी तवहम परस्ती का शिकार नहीं हुआ, बल्कि ऐसे वहमों से उनकी जान छूट गई। जिसने दीन का दामन पकड़ा, जिसने नबी की गुलामी का पटका अपने गले में डाला है, वो ऐसे तवहम परस्ती से दूर हो गया। उसका इस बात से यकीन उठ गया कि जनाब ये कुछ वक़्त मकरू होते हैं, कुछ मनहूस होते हैं, कुछ बंदे मनहूस होते हैं, कुछ काम मनहूस होते हैं। ऐसा नहीं, बल्कि उनका अकीदा यही है कि जो कुछ भी होना है ये अल्लाह की तरफ से होना है। बंदा क्या कर सकता है? बंदा कुछ भी नहीं कर सकता, बंदा कुछ भी नहीं कर सकता है। जब ये फूंक निकल जाए, हवा निकल जाए, बंदा मर जाए, तो बताओ क्या करता है? कुछ नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। ये इंसान है, ये इंसान की औकात है। कुछ ये जिन्होंने भी दीन इस्लाम के साथ जुड़े हैं, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुलामी का पटका उन्होंने अपने सीने में डाला है, तो फिर उनके सीनों को जब उस अल्लाह के नूर ने मुनव्वर किया है, तो फिर उनका रब पर तवक्कुल, यकीन बढ़ता चला गया। तो अल्लाह ताला ने उस नूर की वजह से उनके सीनों को मुनव्वर कर दिया, उनके सीनों को मुनव्वर कर दिया। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सलाहु अव्वली हाज़िहिल उम्मति बिज़्ज़ुहदी वल यकीन व यहलिकु आखिरुहा वल अमल। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इस उम्मत के पहले लोग अपने ज़ुहद और दुनिया से बेरग़बती की वजह से कामयाब हुए। अपने अल्लाह पर यकीन, तवक्कुल, भरोसे की वजह से, अपने आमाल, ज़ुहद और तक़वे की वजह से, और दुनिया से बेरग़बती की वजह से वो इन सब चीज़ों को छोड़कर महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं कि ये उम्मत जो है ना, ये कामयाब हो गई। इस उम्मत के पहले लोग, यानी कि वो सहाबा कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का जो दौर था, और महबूब ने फरमाया व यहलिकु आखिरुहा वल अमल। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस उम्मत के आखिरी लोग आने वाले अपने बुखल, अपनी कंजूसी और दुनिया के मालो दौलत की वजह से और लंबी लंबी उम्मीदें लगाए रखने की वजह से वो लोग हलाक हो जाएंगे। और आज हम देखें, माल होने के बावजूद भी अच्छी जगह खर्च नहीं करते, सदका खैरात नहीं करते, ज़कात वाजिब होने पर हम ज़कात नहीं अदा करते, अच्छे भले चंगे भले होने के बावजूद रोजे नहीं रखते। अल्लाह ने सेहत दी है, जिस्म दिया, सही सलामत है, हट्टा कट्टा तगड़ा बंदा है, नमाज के लिए नहीं आता है। दुनिया की लंबी लंबी उम्मीदें, दुनिया का माल दौलत और अपने बुखल, अपनी कंजूसी की वजह से आज ये इंसान हलाक हो चुका है कि अपना पैदा किए जाने का मकसद भी भूल गया। अल्लाह ने हमें भेजा था दुनिया में किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए भेजा था। और आज महबूब फरमा रहे हैं कि इस उम्मत के पहले लोग दुनिया से बेरग़बती की वजह से और अल्लाह पर यकीन, तवक्कुल, भरोसा और ज़ुहद और तक़वे की वजह से वो कामयाब हैं। और आखिर में आने वाले लोग, ये उम्मत का आखिरी दौर है। इस आखिर वाले आने वाले लोग जो हैं वो दुनिया के साथ मोहब्बत, दुनिया का माल दौलत से मोहब्बत और जो है ना वो अल्लाह से दूरी, दीन से दूरी की वजह से और दुनिया में लंबी लंबी उम्मीदें बनाकर रखने की वजह से वो हलाक हो जाएंगे। जिस बंदे का ये ज़हन हो कि मैंने मरना है, मैंने मरना है और रब है जो मरने के बाद मेरा इम्तिहान लेगा। अब मरना तो है, ये हमें पता है, मुझे और आपको ये नहीं पता कि वो मरना किस लम्हे में है, किस वक्त में मरना है। जब हमें ये नहीं पता तो फिर हम साल की लंबी लंबी उम्मीदें क्यों लगा के बैठे हैं? फिर लंबे लंबे चक्रों में हम क्यों पढ़कर अपनी जिंदगियां खराब कर रहे हैं? कुरान बताता है कि कल क़यामत वाले दिन किसी ने किसी का सहारा नहीं बनना। आज जिस औलाद के लिए हम अपने फ़राइज़ को भूल बैठे, अपनी नमाज़ां छड़ के, अपने रोज़े छड़ के, ज़कात फ़र्ज़ होने के बावजूद, हज फ़र्ज़ होने के बावजूद लाख रुपया ना लग जावे, ज़कात विच कुछ माल ना देना पै जावे,
عشر وچوں کچھ چیزاں خرچ نہ کرنی پی جان، اولاد واسطے میرا مال کم ہو جائے گا، اللہ دے بندیو کل اس اولاد نے بھی تہاڈا سارا نہیں بننا۔ قرآن کہندا کہ ہر کسی نو اپنی اپنی ہونی ہے، نفسا نفسی دا عالم ہونا ہے، کوئی اولاد باپ کے کام نہیں آئے گی۔ کوئی باپ آج باپ اپنی اولاد کے لیے نہ سردی دیکھے نہ گرمی دیکھے، نہ دن نہ دھوپ نہ رات، ہر چیز قربان کر کے وہ اولاد کو کامیاب ہوتا دیکھتا ہے۔ بھئی آپ دیکھیں کہ اولاد کامیاب ہوتی ہے، اور یقیناً یہ صرف دنیا میں سب پیار کرنے والوں میں سے یہ ایک باپ ہی ہوتا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ میرا بچہ مجھ سے آگے نکل جائے، اور کوئی نہیں کہتا، بھائی بھی ہو تو وہ بھی نہیں کہتا کہ جناب یہ بھائی مجھ سے آگے چلا جائے، کوئی نہیں کہتا۔ ہاں ایک باپ کی ایسی شخصیت موجود ہے، باپ وہ ایسا بندہ ہے جو پیار کرتا ہے اپنی اولاد سے، وہ کہتا ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے بھی آگے نکل جائے، مجھ سے زیادہ کامیاب ہو جائے، لیکن کل یہ باپ بھی اس بچے کا سہارا نہیں بنے گا، کوئی نہیں کسی کو دے گا۔ آج یہ وقت ہے وصال نبوی کے بعد محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جب دنیا سے گزر ہوا، آپ پردہ فرما گئے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کے آپ فرمانے لگے، ممبر رسول پر کھڑے ہو کر آپ نے قیام فرمایا تو محبوب کا وہ لمحہ یاد آیا، محبوب کا وہ زمانہ یاد آیا، وہ بات یاد آئی تو آپ جو ہے نا اس بات کو سوچ کر رونے لگے، آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا کہ اے لوگو، ہجرت کے پہلے سال جب ہجرت مکہ سے مدینہ میں ہوئی تو ہجرت کے پہلے سال محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا، اسی جگہ میں کھڑے ہو کر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اللہ سے عافیت مانگو، اللہ سے عافیت مانگو، یہ بڑا انعام ہے، یہ بڑا انعام ہے۔ اور عافیت کے بعد جو ہے نا اس کے بعد جو عافیت ہے انسان کے لیے یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ جب عافیت مانگیں گے تو اللہ یقین عطا فرمائے گا، اور انسان کا اللہ کی ذات پر یقین ہونا، توکل ہونا، بھروسہ ہونا، یہ بہت بڑا انعام ہے۔ اور اس کے بعد عافیت جو ہے نا یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ بات آپ ارشاد فرما کے حضرت حسین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی آنکھوں میں بھی سے آنسو جاری ہیں، اور یہ حدیث پاک مسند احمد میں یہ بات موجود ہے۔ اور اس بات کو قلندر لاہوری ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی کہا، آج انسان دوسرے پر یقین توکل بھروسہ رکھتا ہے، کسی پر نہیں، اپنی ذات پر رکھ، اپنے اعمال ایسے ہونے چاہیے، رب کی ذات پر اتنا یقین توکل بھروسہ ہونا چاہیے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں، خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ کتنا پیارا شعر ہے، ہر جو تقدیر میں لکھا گیا ہے ہمیں جو ملنا ہی ملنا ہے، جب ہمارا اس طرح کا رب کے ساتھ ربط پیدا ہو جائے گا، رب کے ساتھ ہمارا تعلق جتنا پہنچ جائے گا، پھر ہم یہ نہیں کہیں گے جناب سفر کا مہینہ منحوس ہے، شادی نہیں کرنی چاہیے، سفر نہیں کرنا چاہیے، رخصتی نہیں کرنی چاہیے، معاذ اللہ یہ کینچی چلانے سے یہ ہو جاتا ہے، جناب یہ فارغ طور ویل عصر کے بعد میں جھاڑو دینے سے یہ ہو جاتا ہے، فارغ کینچی چلانے سے یہ ہو جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں ہمارے وہ وہم ہیں جو دور جاہلیت کے چلے ہوئے آ رہے ہیں، اور آج ہمارا یقین ان باتوں پر رہ گیا۔ یہ سورج گرہن چاند گرہن لگتا ہے نا، تو جن عورتوں کو خواتین کو بچہ ہونے والا ہوتا ہے، وہ ہمارے ایک رواج یہ بھی ہے کہ وہ چاہے 2 گھنٹے ہو یا 4 گھنٹے ہو، دن کا وقت ہو رات کا وقت ہو، ہم کہتے ہیں جناب چلو اٹھو پھرو، یا جن جانوروں کو جناب بچہ ہونے والا تو ہم کرتے ہیں نا ایسا، جی اسلام سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمیں حکم ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے غضب کی نشانی ہے، اللہ ناراض ہوتا ہے ان کاموں کی وجہ سے۔ تو ہمارے لیے حکم یہ ہے کہ ہم نوافل پڑھیں، ہم ذکر و اذکار کریں، ہم صدقہ و خیرات کریں۔ جب ایسا وقت آئے، اعلان ہو جائے، پتہ چل جائے سوشل میڈیا پہ، جیسے بھی سورج گرہن لگا ہوا ہے بھائی، چاند گرہن لگا ہوا ہے، یہ نہیں کہ جناب عورتوں کو ذلیل کرنا شروع کرو یا جانوروں کو اٹھا کے پھرتے رہو یا خود بھی ذلیل ہوتے رہو، ایسا کوئی سین نہیں ہے۔ یہ اسلام میں سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ جناب ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا، اس میں کرنے کا کام یہ ہے، اس کو بولے اللہ کا بندی وضو کر، نوافل پڑھ، بیٹھ درود پاک پڑھ، اس کے نام کا جناب صدقہ خیرات کریں۔ تو یہ کاموں سے اگر ہمارے ذہن میں کوئی بات ایسی ہے تو یہ نہ سمجھے کہ یہ منحوس ہے، بلکہ حکم یہی ہے کہ ہمیں صدقہ خیرات کریں۔ صدقہ خیرات کرنے سے محبوب علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ آنے والی تکلیفوں کو، آنے والی بلاؤں کو اللہ پاک ان چیزوں کو ٹال دیتا ہے۔ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ کتنا پیارا شعر ہے، ہر جو تقدیر میں لکھا گیا ہے ہمیں جو ملنا ہی ملنا، کہے کہ جناب اس کی وجہ سے میرا کاروبار بند ہو گیا، یہ بندہ آیا اور جناب اس کو میں نے صبح صبح دیکھ لیا، میری آج دیہڑی نہیں لگی، یہ بندہ میرے متھے لگ گیا، جب بھی یہ مجھے ملتا ہے میرا تو کام ہی نہیں ہوتا،
ایسا کوئی سین نہیں ہے۔ کل قیامت والے دن جب بندہ رب کی بارگاہ میں جائے گا نا تو تھوڑی سی نیکیاں اس کے پاس ہوگی، کوئی ایک نماز پڑھی ہوئی ہوگی، بھاوے وہ ایک جمعہ کا جمعہ ہو، بھاوے وہ عید کی نماز ہو، یا کبھی کوئی نماز پڑھ چکا، کوئی ایک نیکی جمع ہو گئی۔ جب اس کو پتہ چلا کہ یہ جمعے سے پہلے آ کر مسجد میں بیٹھنے کا لمحہ جو ہے نا قیمتی، یہ میرے لیے بڑا زبردست لمحہ ہے، یہ بڑا قیمتی لمحہ ہے، جو میں کسی محفل میں گیا تھا، وہ محفل میں بیٹھنے کے لمحات میرے لیے بڑے قیمتی تھے۔ جب اس کو پتہ چلے گا کہ ان لمحات کی قیمت کتنی ہے، قدر کتنی ہے، آج ان لمحوں کے بدلے میں اللہ مجھے کیا کچھ عطا کر رہا ہے، جنت مل رہی ہے، جنت دکھائی جا رہی ہے، بڑے بڑے محل دکھائے جا رہے ہیں، تو پھر وہ بندہ اس وقت سوچے گا کاش کہ وہ دنیا کے لمحات جو میں نے ایویں ضائع کر دیے وہم پرستی میں، کاش کہ میں نے وہ جو دنیا کے لمحے، دنیا کی زندگی 20 50 60 70 80 سال میں نے ایویں ضائع کر دی، اللہ نہ کرتا کہ میں وہ ضائع نہ کرتا تو آج میرے پاس بھی یہ جنت کے محلات میرے پاس موجود ہوتے۔ تو آج ہمیں شاید اس کا بات کا اندازہ نہیں کہ یہ لمحے کتنے قیمتی ہیں، یہ ایک دن میں یہ 5 نمازیں جو 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، اگر ان لمحوں کی قدر ہمیں کل اس وقت جب پتہ چلے گی تب ہم اپنے آپ کو پچھتائیں گے کہ وہ دنیا کی خوش گپیوں میں، رنگینیوں میں، مال و دولت کو جمع کرنے میں، وہ لڑائی جھگڑے میں، فساد و برپا کرنے میں، لوگوں کے ساتھ تعلق ختم کرنے میں، ہر وقت دل میں طمع، لالچ، حسد، کینہ، بغض، عداوت رکھنے میں جو میں نے ساری زندگی اپنی برباد کر دی، کاش کہ وہ لمحے میں نے نماز میں گزارے ہوتے، میں نے روزے میں گزارے ہوتے، زکوٰۃ ادا کی ہوتی، حج کیا ہوتا، عمرہ کیا ہوتا، لوگوں کے ساتھ تعلقات میں نے قائم کیے ہوتے، تو آج اللہ بھی مجھے اسی طرح آخرت کا جو ہے نا اجر و ثواب عطا فرماتا، اور آج میرے پاس بھی جنت ہوتی، جنت میں محلات ہوتے، باغات ہوتے، اور جہاں سے میں دودھ کی نہر، شہد کی نہر، شراب طہورہ کی نہر سے میں مزے کرتا، اس وقت ہمیں اس بات کا اندازہ ہوگا۔ اللہ کے بندو، دنیا کے اس قوم باتوں میں دنیا سے بے رغبتی حاصل کر لیں۔ جب بندہ دنیا سے بے رغبتی حاصل کرتا ہے، محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم دنیا کے پیچھے بھاگو گے تو یہ دنیا تم سے اور آگے جائے گی۔ دنیا سے بے رغبتی اختیار کر لو، دنیا سے بے رغبتی اختیار کر لو۔ محبوب علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ دنیا اتنی تمہارے اوپر ہو جائے گی، جب تم دنیا کو آگے لگاؤ گے، دنیا کے پیچھے بھاگو گے، دنیا اور جائے گی۔ دنیا سے ہٹ جاؤ، قطع تعلق کر لو کہ یہ لمحہ میرا آخری ہونے والا ہے، پتہ نہیں اس لمحے میرے ساتھ کیا ہوگا، میں حرام کی طرف نہ جاؤں، لوگوں کا حق نہ ماروں، کسی کا دل نہ دکھاؤں، قطع تعلق نہ کروں، میرا اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا، اس کے ساتھ بول چال ختم، یہ لمحہ میرا نماز کے بغیر گزر گیا، یہ فجر میری رہ گئی، میری زور اثر مغرب رہ گئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس لمحے مجھے موت آ جائے۔ ان باتوں کو ذہن پر سوار کریں، عادت بنائے کہ ہر لمحہ میرا آخری ہو سکتا ہے۔ رب پر یقین، توکل، بھروسہ جتنا زیادہ ہوگا بندے کا ایمان اتنا زیادہ بڑھے گا، اور انسان پھر یہ توہم پرستی کا شکار نہیں ہوگا، پھر بندہ ان باتوں سے وہم نہیں حاصل کرے گا۔ کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا جب تک رب نہ چاہے، وہ رب چاہے گا تو بڑے سے بڑے فرعون کو، بڑے سے بڑے نمرود کو، بڑے سے بڑے قارون کو، کسی کو جوتوں کے ساتھ اور کسی کو جناب ابابیل چھوٹے چھوٹے پرندوں کے ساتھ، بڑے بڑے ہاتھیوں کو، اور ابو جہل کو چھوٹے چھوٹے معاذ اور معوذ کے ساتھ، وہ رب جسے چاہتا ہے پھر وہ ویسے ہو کر رہتا ہے۔ وہ بڑے بادشاہ، وہ فرعون، وہ کہتا ہے جو میں کہتا ہوں وہ ہو سکتا ہے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دریا سے گزارا، اور وہ جو اپنے آپ کو خدا کہنے والا تھا وہ اسی کہتا کہ یہ دریا میرے حکم سے چلتا ہے، پھر اسی دریا میں اللہ نے اس کو ڈبو کے غرق کیا۔ تب رب جو چاہتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ کسی کو ایک کک سے شفا ہوتی ہے اور کسی کو لکھوں سے بھی شفا نہیں ہوتی ہے۔ رب پر اپنا یقین، توکل، بھروسہ زیادہ رکھیں۔ یہ سفر کا مہینہ کچھ لوگ سمجھیں کہ یہ نحوست کی علامت ہے، شادی نہ کریں، بیاہ نہ کریں، کوئی سفر نہ کریں، جنات آتے ہیں، کام الٹا کر دیتے ہیں، بلائیں نازل ہوتی ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ کی ذات پر ہمیشہ یقین، توکل زیادہ ہونا چاہیے۔ دین اسلام ہمارے لیے روشن دین ہے، ہمارے لیے کھلی کتاب ہے، ہم جو بھی اس سے حاصل کرنا چاہیں ہمیں وہ چیز وہاں سے ملتی ہے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارا دین کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ پکا فرمائے، رب سے ہمارا تعلق اللہ پاک قائم فرمائے۔ آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔